کیا چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے بشرا مانیکا سے شادی کر لی ہے؟ اس حوالے سے ترجمان پی ٹی آئی فواد چودھری کا کہنا ہے کہ شادی نہیں ہوئی بلکہ عمران خان کی جانب سے صرف شادی کی پیشکش کی گئی ہے، جبکہ بشرا مانیکا کے بیٹے موسیٰ مانیکا نے بھی اہم انکشاف کر دیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے بشرا مانیکا سے تیسری شادی کر لی ہے، اس حوالے سے متضاد خبریں گردش میں ہیں، مگر بشرا مانیکا کے بیٹے موسیٰ مانیکا نے اہم انکشاف کر دیا۔ کا کہنا ہے کہ میری والدہ کی عمران خان کے ساتھ شادی کی خبر درست نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس حوالے سے میری اپنی والدہ بشرا مانیکا سے بھی بات ہوئی ہے اور انہوں نے بھی اس خبر کو بے بنیاد قرار دیا ہے۔ میری اپنی والدہ سے بھی بات ہوئی ہے اور انہوں نے بھی یہ بات کو ڈینائی کی ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ دیر از نو سچ میرج۔ جبکہ سینئر صحافی عمر جیما نے اپنی ایک رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ عمران خان نے 1 جنوری کو لاہور میں شادی کی اور ان کا نکاح پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کے رکن مفتی سعید نے پڑھایا۔ اس حوالے سے عمر جیما کا کہنا ہے کہ میں 100 نہیں 200% پر اعتماد ہوں کہ عمران خان نے تیسری شادی کر لی ہے اور یہ شادی بشرا مانیکا کے ساتھ ہی ہوئی ہے۔ میری انفارمیشن اور سورسز ہیں اور میں پورے وثوق کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں کہ میں نے اس کو 100% کنفرم کیا، بلکہ میں اس کو 200% کی میں بات کرتا ہوں۔ اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے وضاحتی بیان میں کہا گیا ہے کہ عمران خان نے بشرا مانیکا کو شادی کی پیشکش کی، تاہم ابھی شادی نہیں کی، جبکہ بشرا مانیکا نے کوئی قدم اٹھانے سے پہلے خاندان سے مشورے کے لیے وقت مانگا ہے، جبکہ تحریک انصاف کے رہنما اون چودھری اور نعیم الحق نے عمران خان کی شادی کی خبروں کو غلط قرار دیا ہے، جبکہ شیریں مزاری، چودھری سرور اور میاں محمود الرشید کا کہنا ہے کہ یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے۔